الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله مولانا العظيم. حضرات گرامی قدر، آج کی اس نشست میں سورۃ البقرہ کی 208 نمبر آیت مبارکہ میں نے تلاوت کی ہے، اور اس کے ساتھ متعلقہ جتنے بھی مضامین ہیں ان کا اپنے مختصر وقت میں ذکر کروں گا. اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے مومنوں، اسلام میں مکمل طور پہ داخل ہو جاؤ. جو لوگ مدینہ طیبہ میں انہوں نے اسلام قبول کیا، جن میں عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے یہودی علماء تھے، اور کتنے ہی بے شمار یہودیوں نے جب کلمہ پڑھا تو انہوں نے حضور علیہ السلام سے اس بات کی اجازت مانگی کہ ہمیں اگر آپ اجازت دیں تو ہم تورات کو بھی پڑھ لیں، اور ہفتے کے دن کا جو احترام ہمارے پچھلے مذہب میں تھا اسے بھی قائم رکھیں. تو اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا، مومنوں سے کہہ دیجئے کہ جب اسلام میں آگئے ہو تو قوانین بھی اسلام جو دے گا اسی کے مطابق عمل کرو. اب وہ احترام جو ہفتے کا احترام کیا جاتا تھا، اور یہودی اسے عبادت کا دن سمجھتے تھے، یوم السبت، اب اس کا تصور اسلام کے اندر نہیں ہے. اسلام کے اندر جتنے تصورات ہیں تمہیں ماننا پڑے گا. اور اس کے بعد فرمایا، فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ، اگر تم ڈگمگا گئے، جو تمہارے پاس دین آیا ہے چھوڑ دیا، یا بے پرواہی اختیار کر لی، یا کہا کیا ہو جائے گا، تو اللہ پاک فرماتا ہے، فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، اللہ تعالیٰ غالب ہے، حکمت والا ہے، وہ اپنے دین کو غالب کر کے رہے گا. تو کئی لوگ ایسے بھی آئے دین میں جنہوں نے کلمہ تو بظاہر پڑھا لیکن اندر سے انہوں نے دین کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کی، جنہیں منافقین کہا گیا، لیکن وہ اپنے تمام تر بدگمانیوں اور بدنیتوں کی وجہ سے برباد ہوئے، اور کچھ لوگ جو ہے اسلام کی طرف آئے. اس کے بعد اللہ پاک نے فرمایا کہ اسلام کے ساتھ جن لوگوں نے مذاق کیا، جو کر رہے ہیں، جو اندر داخل ہو کر کریں یا باہر بیرونی حملے کرتے ہیں، جیسے بظاہر کفار کرتے ہیں یا اندر کلمہ پڑھ کے کہیں مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر اسلام کے ساتھ جو ہے وہ بددیانتی اور خیانت کرتے ہیں، ان کے بارے میں قرآن نے کہا، حَلْ يَنْزُرُونَ إِلَّا أَنْ يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ، یہ لوگ اس انتظار میں ہیں کہ ہم پھر بادلوں کو لے کے آئیں اور بادلوں کے اندر سے پھر ان پر آگ برسائی جائے، جیسے پچھلی امتوں پر ہم نے اپنے عذاب، آسمان کے سماوی عذاب جو ہے نازل کیے ہیں، ایسا یہ بھی اس بات کا انتظار کرتے ہیں کہ ہم بادلوں میں جو ہے عذاب رکھ کے تمہارے اوپر بھیج دیں. حالانکہ اللہ نے وعدہ کیا اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، کیونکہ حضور کا امت کے ساتھ اتنا گہرا تعلق بنا کہ عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، میرا نبی میرے نبی کی ذات پر بوجھ آتا ہے، تکلیف محسوس فرماتے ہیں جب امت پر تکلیف ہوتی ہے. تو حضور کی امت قیامت تک آئے گی، جب تک امت میں تکلیف رہے گی حضور بھی پریشان رہیں گے. کیوں؟ آگے بتایا کہ مومنوں کے ساتھ حضور کا تعلق کس طرح ہے، ایک رؤوف اور رحیم باپ کی طرح. تو ہمارے روحانیت میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں باپ سے بھی بڑھ کے شفقت عطا فرمائی، تو نبی کو ایسا جو ہے وہ پریشانی ہوتی ہے. تو فرمایا کہ میں نے تو وعدہ کر لیا اپنے محبوب کے ساتھ، آسمانی اب کوئی عذاب نہیں آئے گا، زمینی عذاب جو پتھروں کی طرح پتھر مار کے بندر بنا کے خنزیر بنا کے مسخ کیا جاتا تھا، تیری امت میں ایسا عذاب نہیں ہوگا. لیکن کیا یہ لوگ اس انتظار میں کہ ایسا ہو؟ پھر فرمایا، والملائکہ، تو ملائکہ بھی اپنا عذاب لے کے اتر آئیں، وقضی الامر، اللہ فیصلہ فرما دیں. اللہ کے فیصلے تو اللہ کے ہاتھ میں، اللہ تو جو چاہے کرے گا، لیکن کیا تم اتنی بدبختی میں آ گئے ہو، ظلم اتنا انتہا کر دیا ہے کہ میرے نبی کو تم پتھر مارتے ہو نشانے باندھ کے، پھر کانٹے بچھاتے ہو، پھر دین اسلام کا مذاق اڑاتے ہو، اور ہر دور میں قرآن کی توہین ہوئی، رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی گستاخیاں ہوئی، تو اس میں ساری باتیں آ گئیں، تم کیا چاہتے ہو؟ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے؟ ایسا نہیں ہوگا.
حالانکہ حضور کے دور میں ایسا ہوا، بعض لوگوں نے کہا کہ ہماری کچھ شرطیں ہیں، اگر یہ شرطیں آپ پوری کر دیں ہم کلمہ پڑھ کے صحیح مومن بن جائیں گے۔ حضور نے فرمایا بتاؤ کیا شرط ہے؟ اس نے کہا کہ ایک تو رب سامنے ظاہر ہو کے ہمیں بتائے کہ یہ رب ہے، دیکھیے ہمارے رب سامنے ہیں، یہ فلاں کا رب ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، یہ ہماری سختی ٹالتا ہے، ہماری پریشانیاں دور کرتا ہے، بوتی رکھے ہوئے تھے، آپ کا رب پردے میں کیوں ہے، سامنے آ جائے۔ پھر کہا کہ فرشتے سامنے آئے شکلوں میں، اپنی آنکھوں سے ہم دیکھیں، پھر آپ کے حصار میں آپ کی حفاظت کریں۔ بے شمار اس قسم کی باتیں کی، تو اللہ پاک سے پھر میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہوئی، تو حضور نے اللہ پاک نے فرمایا محبوب میرے لیے مشکل نہیں ہے میرا آنا یا میرے فرشتوں کا سامنے آ جانا، لیکن یہ طے بات، قانون طے ہے کہ اگر یہ بات جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں اگر ایسا ہو گیا جس کو ہم نے پردے میں رکھا ہے، اور قیامت کے دن پردے اٹھائے جائیں گے، یہ ایمان بالغیب ہے، اسی لیے مومن کو جو ہے اجر دیا جاتا ہے، اور اگر ان کے سامنے ساری چیزیں کر دی جائیں پھر بھی یہ کلمہ نہ پڑھا انہوں نے، پھر تیری رات جگے، تیری راتیں، تیرے رونا، تیری دعائیں پھر ان کے کام نہیں آئیں گی، پھر ہمارا عذاب فوراً ان کو پکڑ لے گا، اور ہماری حکمت یہ ہے کہ انہیں موقع دیا جائے، انہیں مہلت دی جائے، اگر یہ بدبختی میں مارے گئے تو ان کی اولادیں نیک ہی طرف آ جائیں۔ تو ایسا ہوا، ابو لہب کتنا بڑا بدبخت تھا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا بھی تھا، اور سب سے بڑی دشمنی اسی نے کی، اور وہ پتھر اٹھا اٹھا کے حضور کو مارا کرتا تھا، اور پیچھے سے کہتا تھا یہ پاگل، معاذ اللہ یہ پاگل جا رہا ہے، اس کی باتیں نہیں سننی۔ حج کے موقع پر حضور دین کا پیغام خیموں میں پہنچاتے، یہ پیچھے پتھر جھولی میں بھر کے لاتا اور مارتا۔ اس کی بیوی جو ہے وہ بھی اس طرح کے کانٹے پورا دن چنتی، اور رات کو راستوں میں بچھا دیتی جہاں سے حضور نے گزرنا ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان بدبختوں کے بعد ان کی اولاد میں سے ان کی بیٹی کو مومنہ بنایا، صحابیہ بن گئی، وہ جنت میں ہوں گی۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کی ایک ایسی فرد ہے جو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتی ہے، اور جب ابو لہب کی بیٹی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتی ہے، مدینہ میں کسی نے تانا دے دیا ہے تو ابو لہب کی بیٹی نا، یہ بات ان کے دل میں بڑی تکلیف دہ ہوئی، تو حضور سے کہا یا رسول اللہ مجھے تو یہ لوگ تانا دیتے ہیں، تو ابو لہب کی بیٹی ہے اور تو ایسی ایسی ہے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر جلال میں آ کے فرمایا اس کا ابو لہب سے کیا تعلق ہے، اس کے لیے میں کافی، میرے لیے یہ کافی، یعنی اس سے بڑھ کر نسبت کیا ہوگی۔ اور اس میں فرمایا تم کیا چاہتے ہو؟ ابو جہل ظلم کرتا رہا اور ظلم کی داستانیں رقم کرتا رہا، لیکن اس کا بیٹا اکرمہ پھر صحابی رسول بنے، لیکن اللہ فرماتا ہے کہ ہم ایسا نہیں کریں گے، ہم اپنے محبوب کو دیکھ رہے ہیں، ورنہ تمہاری ڈیمانڈ پہ اسی لمحے ایسا ہو جائے اور دوسرے لمحے تم پر عذاب نازل ہو جائے اور بستی عاملیہ میٹ کر دیں، ایسا کیا نہیں۔ ان باتوں کے بعد